السلام علیکم، میرا نام ہے عائشہ، آج میں ٹرکی میں رہتی ہوں، استنبول میں. آج سے کچھ 4-5 دن پہلے مجھے جاڑا بخار ہوا، اس کے بعد میرا پیٹ بڑا زیادہ خراب ہو گیا، وومیٹنگ بھی تھی. اس کے 2 دن کے بعد مجھے ایسا لگا جیسے میرا سانس رک رہا ہے، یہاں سے میرا کہ میرا کوئی سانس روک رہا ہے. ایسے نہیں، سانس لیتے ہوئے تکلیف ہوتی تھی کہ بولا ہی نہیں جاتا تھا کوئی بھی کہ میں جملہ پورا کر سکوں. جیسے ہی مجھے یہ سانس کی تکلیف ہوئی، میں نے سورہ رحمان سننی شروع کر دی، اور آج میرا 6 دن ہے سورہ رحمان سننے کا. کل میرا کرونا کا ٹیسٹ کے ریزلٹس آئے، اللہ کا شکر ہے میرا ریزلٹ بھی نگیٹو ہو گیا اللہ کے کرم سے. ڈاکٹر نے کہا کہ سارے سمپٹمس وہی ہیں جو کرونا کے ہوتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں ہے. اللہ نے بہت رحم کر دیا، اللہ نے بہت کرم کیا. سورہ رحمان قاری عبد الباسط کی آواز میں سنیں، وہی شفا ہے، وہی علاج ہے، وہی سب کچھ ہے. ہاؤ ٹو لسن، پلیز ڈاؤن لوڈ ریسیٹیشن بائی قاری عبد الباسط ود آؤٹ ٹرانسلیشن، اور انسٹال دا ایپ دا الٹیمیٹ ریمیڈی.